وزیر اعظم کی آئی جی پنجاب کو دی جانے والی ہدایات کے تناظر میں لاہور پولیس کا مشہور زمانہ گوگی بٹ کی رہائش گاہ جو کہ کنال ویو سوسائٹی پر واقع ہے بھاری نفری کے ہمراہ ریٹ، تاہم کوئی گرفتاری عمل میں نہ آ سکی۔ زینت خان، این بی نیوز، لاہور۔